अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल इस्लामिक स्टडीज़ विद नुमान। आज की इस वीडियो में हम पंजाब यूनिवर्सिटी के पेपर 5 अरबी ज़बान व अदब साल 2022 को मुकम्मल हल करेंगे। सवाल नंबर 1 ग्रामर पर मुश्तमिल होता है, जिसके 3 अज्जा होते हैं, अलिफ, बे और जीम, और इन तीनों सवालात को हल करना लाजमी होता है। तो हम चलते हैं अपने पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल है कि ज़मीरे मरफू मुनफसिल एराब के साथ लिखिए। सवाल नंबर 1 की जुज़ अलिफ है और ये सवाल है ज़मीरे मरफू मुनफसिल के बारे में। ज़मीर तो आप जैसा कि जानते हैं कि कोई भी ज़बान में जब इस्म की जगह हम किसी लफ्ज़ का इस्तेमाल करते हैं उसको ज़मीर बोलते हैं। अरबी ग्रामर में जो ज़मीर का इस्तेमाल है वो 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। एक को ज़मीर मुत्तसिल कहते हैं और जबकि एक को हम ज़मीर मुनफसिल कहते हैं। मुत्तसिल का माना होता है मिला हुआ होना। अब यहाँ पर ज़मीर जो है वो किसी इस्म के साथ, लफ्ज़ के साथ जुड़ी हुई होती है, मिली हुई होती है, तो उसको ज़मीर मुत्तसिल कहते हैं। जबकि ज़मीर मुनफसिल ये होती है कि जो मुनफसिल का लफ्ज़ी माना ही जुदाई, फासला है। तो यहाँ पर ये वो ज़मायर हैं कि जो अलग से इस्तेमाल होती हैं, किसी लफ्ज़ के साथ जुड़ी हुई नहीं होती। ज़मीर मरफू मुनफसिल की यहाँ पर गिरदान लिखी हुई है। हुआ ये वाहिद मुज़क्कर गैब के लिए इस्तेमाल होती है। हुमा ये तस्निया मुज़क्कर गायब के लिए इस्तेमाल होती है। हुम ये जमा मुज़क्कर गायब के लिए इस्तेमाल होती है। इसी तरह मुअन्नस के एतबार से गायब के 3 सीगे बनते हैं, वाहिद, तस्निया और जमा के एतबार से। तो यहाँ पर देखिए, हिया वाहिद मुअन्नस के लिए, जबकि हुमा तस्निया मुअन्नस गायब के लिए और हुन्ना जमा मुअन्नस गायब के लिए। 6 सीगे यहाँ पर हमारे मुकम्मल हो गए कि जो गायब के एतबार से हैं। उसके बाद जो आने वाली 6 ज़मायर हैं वो भी वाहिद, तस्निया, जमा, मुज़क्कर और मुअन्नस के एतबार से हैं, लेकिन ये जो नेक्स्ट 6 सीगे हैं ये हाजिर के एतबार से है। ये जो ज़मायर हैं ये हाजिर के एतबार से हैं, जैसा कि अंता वाहिद मुज़क्कर हाजिर के लिए, अंतुमा तस्निया मुज़क्कर हाजिर के लिए, अंतुम जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए। अब आगे जो 3 सीगे होते हैं वो मुअन्नस के हैं, पहले 3 मुज़क्कर के और आने वाले 3 सीगे बित तरतीब वाहिद, तस्निया, जमा के एतबार से मुअन्नस के होंगे। यहाँ पर है अंती। अब मुज़क्कर, वाहिद मुज़क्कर हाजिर और वाहिद मुअन्नस हाजिर की सीगे में सिर्फ एराब का फ़र्क है। यहाँ पर देखिए अंता है और यहाँ पर देखिए अंती है। वाहिद मुअन्नस हाजिर के लिए अंतुमा तस्निया मुअन्नस हाजिर के लिए, अंतुन्ना ये जमा मुअन्नस हाजिर के लिए। तो 6 सीगे गायब के एतबार से और 6 सीगे हाजिर के एतबार से ये 12 ज़मायर बनती हैं। इसके अलावा 2 ज़मायर मज़ीद हैं, वो हैं आना ये वाहिद मुज़क्कर और मुअन्नस। मुतकल्लिम के एतबार से जो ज़मीर इस्तेमाल होती है वो होती है अना, और जमा मुअन्नस या मुज़क्कर मुतकल्लिम के एतबार से जो ज़मीर इस्तेमाल होती है वो है नहनु। तो यहाँ पर आप देखिए ज़मीर मरफू मुनफसिल की ज़मायर की जो तादाद है वो टोटल 14 सीगे बनते हैं, और वो 14 ज़मायर हैं जो हम अरबी ज़बान में इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जुज़्बे है, इस्म की बेतबारे अदद के अक़साम मिसालों के साथ लिखिए। इस्म की मुख्तलिफ एतबार से मुख्तलिफ अक़साम है। यहाँ पर सिर्फ अदद के एतबार से अक़साम पूछी गई हैं। तादाद को ज़ाहिर करने के एतबार से अरबी में इस्म 3 किस्म का होता है। जैसा कि हम किसी और ज़बान में अगर देखते हैं, उर्दू में या इंग्लिश में, तो वहाँ पर हमें नज़र आता है कि या तो एक लफ्ज़ वाहिद होगा यानी एक पर दलालत करता है, या फिर एक से ज़ायद के लिए वो जमा का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। जबकि अरबी ज़बान में तादाद को ज़ाहिर करने के लिए एक तीसरी किस्म भी है जिसको तस्निया कहते हैं। वाहिद जो किसी एक का मफ़हूम ज़ाहिर करता है, यानी ऐसा लफ्ज़ जो किसी एक पर दलालत करता है। इसकी मिसाल जैसे रजुलुन। अब ये एक लफ्ज़ है रजुलुन, तो ये
ایک چیز پر، یعنی اس کا ویسے لفظی معنی ہے ایک آدمی۔ اب یہاں پر ایک صرف وضاحت کے لیے لکھا گیا ہے، وگرنہ اس لفظ سے ہی معلوم ہو جائے گا کہ اس سے مراد آدمی ہے اور اس کی تعداد ایک ہے۔ تو واحد جو کسی ایک کا مفہوم ظاہر کرے، اس کی مثال جیسے رجل، ایک آدمی۔ تثنیہ ایسے لفظ کو کہتے ہیں، ایسا اسم ہوتا ہے کہ جو دو پر دلالت کرتا ہے، یعنی اس لفظ سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ان کی تعداد دو ہے، نہ ایک ہے اور نہ دو سے زیادہ ہے، بلکہ صرف دو ہے۔ اور اس کی علامت بھی ہوتی ہے جس سے ہمیں معلوم ہو سکتا ہے کہ یہ لفظ تثنیہ کا ہے، اور اس کی علامت کسی بھی لفظ کے آخر میں الف کے اضافے کے ساتھ، الف جو ہے یہ تثنیہ کی علامت میں شمار ہوتا ہے۔ اس کی مثال جیسے رجولان، دو آدمی، رجولان کا معنی ہے دو آدمی۔ اسی طرح تعداد کو ظاہر کرنے کے اعتبار سے عربی کا جو اسم ہے اس کی تیسری قسم ہے جمع، ایسا اسم جو دو سے زیادہ کے لیے استعمال ہو۔ اس کی مثال جیسے رجالن، رجالن دو سے زائد آدمی، یعنی بہت سارے آدمی۔ تو اسم کی باعتبار عدد کے اگر ہم اقسام کی بات کریں، تین بنتی ہیں: واحد، تثنیہ اور جمع۔ آگے اس کی مزید تفصیل بھی ہے، لیکن کیونکہ یہاں پر گرامر کے مختصر سوالات ہیں، اس لیے یہاں پر ہم مزید تفصیل میں نہیں جائیں گے، بلکہ جس قدر سوال پوچھا گیا ہو اتنا ہی جواب دینا چاہیے، آپ کو اس کے پورے نمبر مل جائیں گے۔ سوال نمبر 1 کی تیسری جز جمع مکسر۔ جمع مکسر کے مشہور اوزان مثالوں کے ساتھ لکھیے۔ ابھی ہم نے ماقبل میں پڑھا کہ اسم کی عدد کے اعتبار سے تین قسمیں ہیں: واحد، تثنیہ اور جمع۔ جمع کی مزید دو قسمیں ہیں، جن میں سے ایک کو ہم جمع سالم کہتے ہیں اور ایک کو جمع مکسر کہتے ہیں۔ جمع سالم ایسی جمع کو کہتے ہیں کہ جب کسی بھی لفظ کی جمع بنائی جا رہی ہو تو اس کا واحد کا جو لفظ ہے وہ بالکل صحیح سلامت رہے، اس میں کوئی تبدیلی واقع نہ ہو، تو ایسے لفظ کو ہم جمع سالم کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر مسلمون، اب یہ ایک واحد ہے، جب ہم اس کی جمع بناتے ہیں مسلمون، اب یہاں پر دیکھیں میم سین لام میم، جو واحد کی شیپ تھی وہ سیم ٹو سیم جمع بناتے ہوئے برقرار رہی، اور اس میں کسی بھی قسم کا رد و بدل نہیں ہوا، بلکہ آخر میں جمع کی علامت کا اضافہ کر دیا گیا، مسلم سے مسلمون۔ اب یہاں پر واحد کی شکل برقرار ہے، اس لیے اس کو جمع سالم کہتے ہیں۔ جبکہ جمع مکسر ایسی جمع کو کہتے ہیں کہ جس میں جمع بناتے ہوئے واحد کی شکل سلامت نہ رہے بلکہ تبدیل ہو جائے۔ آگے ہم ان مثالوں سے اس بات کو واضح کریں گے کہ جمع مکسر ایسی جمع ہوتی ہے کہ جس میں واحد کی شکل برقرار نہیں رہتی۔ جمع مکسر بنانے کا کوئی خاص قاعدہ مقرر نہیں ہے، یہ محض اہل زبان کے استعمال پر موقوف ہے۔ البتہ اس کے مشہور و معروف اوزان جو کثرت سے استعمال ہوتے ہیں، یوں تو وہ بہت زیادہ ہیں، 12 سے 14 ہیں، ان میں سے چند ایک اوزان کو ہم یہاں پر نقل کرتے ہیں پیپر کے اعتبار سے، تاکہ آپ کے لیے آسانی رہے۔ یہاں پر صرف 5 اوزان کو لکھا گیا ہے تاکہ آپ اس سوال کو آسانی کے ساتھ سمجھ سکیں۔ تو پہلا جو وزن ہے اس کا وہ ہے افعالن۔ افعالن کے وزن پر جمع مکسر ہوتی ہے۔ اس کی مثال جیسے لفظ اولاد، اولاد یہ افعال کے وزن پر ہے۔ اسی طرح ایک لفظ ہے افراس، یہ جو لفظ ہے افراس یہ بھی افعال کے وزن پر ہے۔ تو افعالن کے وزن پر جمع مکسر بنتی ہے، اور اس کی یہاں پر دو مثالیں بھی لکھی گئی ہیں، جیسا کہ اولادن افراسن۔ اولاد یہ ولد کی جمع ہے اور افراس یہ فرس کی جمع ہے۔ اب دیکھیں جمع بناتے ہوئے واحد کی جو شیپ ہے وہ برقرار نہیں رہی۔ دوسرا جمع مکسر کا مشہور وزن ہے فعولن۔ فعولن اس کی مثالیں جیسے لفظ ملوکن ہے اور اسودن ہے۔ اسی طرح تیسرا لفظ فعالن کے وزن پر جمع بنتی ہے، جیسا کہ لفظ کلاب اور لفظ سیاب، یہ
जमा मुकस्सर हैं। चौथा वजन फ़ुउलुन, फ़ुउलुन जैसे कुतुबुन और मुदुनुन। उसके बाद पांचवा जमा मुकस्सर का जो वजन है वो अफ़उलुन के वजन पर आता है, जैसा कि अशहुरुन, शाहरुन की जमा है, अर्जुलुन, रजुलुन की जमा है। अब हम चलते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। सवाल नंबर 2 है, दर्ज झेल जुमलों में से 5 का उर्दू तर्जुमा कीजिए। यहाँ पर 8 जुमले दिए गए होते हैं जिनमें से हमें 5 का उर्दू तर्जुमा करना होता है। पहला जुमला है अखी का नज़ाहिबन इला जद्दत अमसिन, कि मेरा भाई कल जद्दा गया था या मेरा भाई कल जद्दा जा रहा था। दूसरा फ़िक्रा है नाम इंदी सय्यारतुन, जी हाँ मेरे पास गाड़ी है। नाम का माना जी हाँ, सय्यारा का माना गाड़ी। तीसरा जो फ़िक्रा है वो कुरान मजीद की आयत है, लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़ह्हार, आज किसकी बादशाही है, एक अल्लाह की जो सब पर गालिब है। चौथा जुमला है, या मरियम क़ुनुती लिरब्बिकी वस्जुदी वरकई मअर राकिईन, ये भी कुरान मजीद की आयत मुबारका है कि ए मरियम अलैहिस्सलाम अपने रब की फरमाबरदारी करो। उक़नुती का मतलब फरमाबरदार होना। वस्जुदी और सजदा करो, वरकई मअर राकिईन और रुकू करो रुकू करने वालों के साथ। पांचवा जुमला है, ये भी कुरान मजीद की आयत है, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, और समझाओ कि समझाना ईमान वालों को फायदा देता है। तनफ़उ का माना फायदा देना। छठा जुमला है, लिमन हाज़िहि नाक़तुल फ़ारिहा वमन अलैहा, कि ये खूबसूरत, अल-फ़ारिहा का माना होता है खूबसूरत, हसीन व जमील। अन्नाक़ा, अन्नाक़ा कहते हैं ऊँटनी को। हाज़िही ये इसमें इशारा है। मन का माना होता है कौन, किसकी। लिमन हाज़िहि नाक़तुल फ़ारिहा, ये खूबसूरत ऊँटनी किसकी है। वमन कब अलैहा, और इस पर कौन सवार है। मन के साथ सवाल किया जाता है, ये सवालिया हुरूफ में शामिल है। सातवां जुमला है, इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान अश-शयातीन, ये भी कुरान मजीद की आयत है कि बेशक फजूल खर्ची करने वाले शैतानों के भाई हैं। अश-शयातीन शैतान की जमा है, मतलब शैतानों, इख़वान भाई, इख़वान का माना भाई है, अल-मुबज़्ज़िरीन का माना फजूल खर्ची करने वाले। इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख़वान अश-शयातीन, बेशक फजूल खर्ची करने वाले शैतानों के भाई हैं। आठवां और आखिरी जुमला है, हल मुअल्लिमुकुम क़ाइमून फिल मदरसा, मुअल्लिम उस्ताद को बोलते हैं। हल मुअल्लिमुकुम यहाँ पर जमा है। हल मुअल्लिमुकुम क्या तुम्हारे असातिज़ा, हल का माना क्या, इससे भी सवाल किया जाता है, ये सवाल हुरूफ में शामिल है। क़ाइमून, क़ाइमून का मतलब रहना, रहश पजीर होना। मफ़हूमी माना, वैसे लफ्ज़ी माना कायम का माना खड़ा होना भी होता है, तो यहाँ पर मफ़हूमी माना मुराद है कि रहना। हल मुअल्लिमुकुम क़ाइमून फ़ी हुरूफ जारा में से है। अल मदरसा, मदरसा का माना मदरसा, क्या तुम्हारे असातिज़ा मदरसा में रहते हैं। तो हमारे ये 8 जुमले मुकम्मल हुए। उसके बाद सवाल नंबर 3 है, दर्जेल जुमलों में से 5 का अरबी में तर्जमा कीजिए। तो हमारा सवाल नंबर 3 मुश्तमिल होता है, उर्दू के जुमले दिए हुए होते हैं 8 जुमले, जिसमें से हमें 5 के जवाबात लिखने होते हैं। उस्मान ने अपने बाप को कई ख़त लिखे, लेकिन उसके पास कोई जवाब नहीं आया। कतब उस्मान अल-अदीद मिन ar-रसाइल, उस्मान ने बहुत से खुतूत लिखे, इला वालिदिही अपने वालिद को, वलम यतलक़्क़ा अय रद्द मिन्हु, लेकिन उनमें से किसी का जवाब नहीं आया, वो मक्का भेजा गया। उर्सिल इला मक्का। तीसरा जुमला है हमारे पास, ए मूसा तुम्हारे दाएं हाथ में क्या है। यह कुरान मजीद की आयत है, वमा तिल्का बियमीनिका या मूसा। चौथा फ़िक्रा है, ए लोगो अल्लाह की परस्तिश करो और उसके सिवा किसी की परस्तिश ना करो। इसी मफ़हूम में कुरानी आयात भी हैं, या अय्युहन्नास उअबुदुल्लाह वला ताबुदू इल्ला इय्याह, वला ताबुदू इल्ला इय्याह। इसी तरह कुरान मजीद की आयत में आता है, वला तुशरिकू बी शैआ। तो दोनों ही ट्रांसलेशन ठीक है। उसने हमारी बात नहीं समझी, उसने हमारी बात नहीं समझी। लम यफ़हमना,
اسے ہماری سمجھ نہیں آئی، مطلب اس نے ہماری بات نہیں سمجھی۔ چھٹا فقرہ ہے، اے میرے بیٹو مسجد میں داخل ہو جاؤ اور وہاں نماز پڑھو۔ یا ابنائی، یا ابنائی بھی لکھ سکتے ہیں جمع کے لیے، یا بنیا، یا ابنائی یا بنیا ادخلوا المسجد، مسجد میں داخل ہو جاؤ، وصلوا فیہ، اور اس میں نماز پڑھو۔ اگر یہاں پر وہاں کا لفظی معنی لکھنا ہو تو ہم یہاں پر ہناکا کا بھی اضافہ کر سکتے ہیں، وصلوا ہناکا، اور وہاں پر نماز پڑھیں۔ ساتواں جملہ ہے، کتے کو کس نے مارا؟ من قتل الکلب، کتے کو کس نے مار دیا؟ آٹھواں اور آخری جملہ ہے، میری 2 بہنیں اور 1 بھائی ہے، لی اختان و اخن۔ سوال نمبر 4، قصص النبیین سے 2 پیراگراف آتے ہیں جن میں سے ہمیں ایک کی ٹرانسلیشن کرنا ہوتی ہے، با محاورہ اردو میں اس کا ترجمہ کرنا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر دونوں کی ٹرانسلیشن حل کی گئی ہے۔ وَظَهَرَتْ آیَاتُ اللَّهِ وَقُدْرَتُهُ فِي جِسْمِهِ ثُمَّ فِي بَيْتِهِ وَأُسْرَتِهِ، اور اللہ کی قدرت اور اس کی نشانیاں ان کے جسم پر، پھر گھر پر، پھر خاندان میں ظاہر ہوئیں۔ ظاہرہ کا معنی ظاہر ہونا، آیات اللہ، اللہ کی نشانیاں، قدرتہ کا مطلب اللہ کی قدرت، اللہ کی قدرت اور اللہ کی نشانیاں ظاہر ہوئیں کہاں کہاں پر؟ فی جسمہ، ان کے جسم میں، ثم فی بیتہ، پھر ان کے گھر میں، و اسرتہ، اور ان کے خاندان میں۔ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں اور قدرت ظاہر ہوئی۔ کون سی نشانیاں ظاہر ہوئیں؟ اس کی تفصیل آگے آ رہی ہے۔ وَوُلِدَ یحییٰ، حضرت یحییٰ پیدا ہوئے، فَقَرَّتْ بِهِ عَیْنُهُ، اور جس سے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو گئیں، یعنی آپ کو خوشی اور راحت ملی۔ فَقَرَّتْ بِهِ عَیْنُهُ، جس سے حضرت زکریا علیہ السلام کی آنکھیں ٹھنڈی ہو گئیں۔ وَاشْتَدَّ بِهِ أَزْرُهُ، اور کمر مضبوط ہو گئی، اور اس سے آپ کی کمر مضبوط ہو گئی، مطلب آپ کو تقویت ملی اپنے بیٹے کی پیدائش سے۔ وَعَاشَتْ بِهِ دَعْوَتُهُ، اور آپ کی دعوت زندہ ہو گئی۔ عاشا کا مطلب زندہ ہو جانا، دعوت کا معنی دعوت، اور آپ کی دعوت زندہ ہو گئی۔ اس کے بعد ہے وَاسْمَعُوا الْقُرْآنَ يَحْكِي هَذِهِ الْقِصَّةَ، قرآن سنیے۔ وَاسْمَعُوا کا معنی ہے قرآن سنیے، القرآن، وَاسْمَعُوا الْقُرْآن، اور قرآن سنیے، يَحْكِي هَذِهِ الْقِصَّةَ، وہ اس قصہ کو بیان کرتا ہے، حکایت کرتا ہے، تارۃً فی الجاز و تارۃً فی تفصیل، کبھی اس کو اختصار کے ساتھ اور کبھی تفصیل کے ساتھ بیان کرتا ہے۔ فیقول، وہ کہتا ہے، کون کہتا ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ کی ارشاد ہے قرآن مجید میں، وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ، یہ حضرت زکریا علیہ السلام کی دعا ہے جو قرآن مجید میں منقول ہے، اور اگر کسی کی اولاد نہ ہو رہی ہو تو یہ ورد بہت زیادہ مفید ہے ایسے جوڑوں کے لیے، اگر وہ اس دعا کو ہر نماز کے بعد پڑھیں، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ اور جب حضرت زکریا نے اپنے رب کو پکارا، نادا کا معنی پکارنا، ربہ اپنے رب کو، رب لا تذرنی، اے میرے رب مجھے نہ چھوڑ، فردن، فردن کا معنی واحد، اکیلا، بے وارث، مجھے بے وارث نہ چھوڑ، وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ، اور بے شک تو بہترین وارث ہے۔ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، ہم نے اس کی دعا قبول کی۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب حضرت زکریا علیہ السلام نے یہ دعا کی تو ہم نے اس کی دعا کو قبول فرمایا۔ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ یحییٰ، اور ان کو حضرت یحییٰ عطا فرمایا، وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ، اور ان کی بیوی کو ان کے لیے درست کیا، یعنی ان کو قابل اولاد بنایا۔ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین، بے شک وہ نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے۔ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، بے شک وہ نیکی کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے، ویدعوننا، اور ہمیں پکارتے تھے، رغبا ورہبا، امید اور خوف کے ساتھ، وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ، اور ہمارے سامنے
جھکنے والے تھے۔ تو یہ پیراگراف حضرت زکریا اور حضرت یحییٰ علیہم السلام کے واقعے سے لیا گیا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کویسچن اس کی بے جز ہے، وقد نقل القرآن وهو الكتاب المصدق لما بین یدیہ، اور قرآن نے جو کہ اپنے سے پہلی والی کتاب کی تصدیق کرنے والا ہے، نقل کیا ہے اس واقعے کو۔ کس واقعے کو؟ جو آ رہا ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو۔ والمہیمن علیہ من اعلان سیدنا عیسیٰ بالتوحید الخالص، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خالص دعوت توحید کا اعلان نشر کیا قرآن مجید نے۔ والدعوت فی اسلوب صریح واضح لا مزید علیہ، اور ان کی دعوت کو ایسے صریح اور واضح انداز میں بیان کیا، ان کی دعوت کے اسلوب کو بیان کیا ہے قرآن مجید نے، لا مزید علیہ، کہ پھر اس کے بعد مزید وضاحت کی گنجائش باقی نہیں۔ وَلَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا، اور یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا، قالوا، جنہوں نے کہا، ان اللہ هو المسیح ابن مریم، یہ قرآن مجید کی آیت ہے۔ یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا، ان اللہ هو المسیح ابن مریم، کہ بے شک اللہ جو ہے وہ مسیح ابن مریم ہے۔ وقال المسیح یا بنی اسرائیل، حضرت مسیح نے کہا یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، یعنی اپنی قوم سے فرمایا، اعبدوا اللہ ربی، تم اللہ کی عبادت کرو، اعبد اللہ، تم اللہ کی عبادت کرو، ربی و ربکم، جو میرا اور تمہارا رب ہے، انہو من یشرک باللہ، کیونکہ جس نے اللہ پر شرک کیا، من یشرک باللہ یعنی جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، پس اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا، ومأواہ النار، اور اس کا ٹھکانہ، مأوا کا معنی ٹھکانہ، النار آگ، مفہومی معنی جہنم، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ انصار کا معنی مددگار، ظالمین کا مطلب ظلم کرنے والے، وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ سوال نمبر 5، مندرجہ ذیل عبارتوں میں سے کسی ایک کا با محاورہ اردو ترجمہ کیجیے۔ اس سوال کے بھی 2 اجزاء ہوتے ہیں جن میں سے ہمیں ایک جز کا ترجمہ کرنا ہوتا ہے، اور یہ کسی بھی صورت سے لیے جا سکتے ہیں۔ زیادہ تر آخری 10 صورتیں، سورۃ الفیل سے سورۃ الناس تک ایک نہ ایک کوئی جز ضرور شامل ہوتی ہے۔ انما ہی الدعوۃ الی الاسلام کالدعوۃ الیہ اول ما کان، بلکہ یہ تو اسلام کی طرف دعوت ہے بالکل اسی طرح جیسے کبھی پہل دی گئی تھی، یعنی اسلام کی جو دعوت پہلے دی گئی تھی، تو اسلام جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد بھی بالکل اسی طرح ہی اسلام کی دعوت دی گئی جس طرح کے پہلے انبیاء اپنی قوموں کو دعوت دیتے رہے۔ الدعوت بین الجاہلیہ والتمیز الکامل عن الجاہلیہ، جاہلیت کے ماحول میں دعوت اور جاہلیت سے مکمل آگاہی، مطلب اس دعوت کا مقصد کہ اس کے اور خالص اسلام کے درمیان کتنی دوری ہے، یعنی کہ درمیان میں لوگوں نے جو گمراہی کا راستہ اپنا لیا اور اب پھر سے ان کو دعوت دی جا رہی ہے اسلام کی، تاکہ یہ بات واضح ہو جائے کہ ان کے اس موجودہ افعال میں، موجودہ دین میں اور خالص اسلام میں کتنا فرق ہے اور کس قدر دوری آ چکی ہے۔ قرآن مجید کی آیت ہے، لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین۔ وَهَذَا هُوَ دِينِي التوحید الخالص الذي يتلقى تصوراته وقیمه وعقیدته وشریعته، یہ ہے میرا دین یعنی توحید خالص جو اپنے تصورات اور اپنی اقدار اور اپنا عقیدہ اور اپنی شریعت کلھا من اللہ، سب کا سب اللہ سے حاصل کرتا ہے، یعنی دین اسلام جو خالص توحید کی دعوت ہے، یہ اپنے تمام تر تصورات، اپنی اقدار کو، اپنے عقیدے کو، اپنی شریعت کو، سب کچھ کہاں سے حاصل کرتا ہے؟ کلھا من اللہ، سب کچھ اللہ سے حاصل کرتا ہے، کلھا من اللہ، سب کچھ اللہ سے حاصل کرتا ہے، دون شریکن، بغیر کسی کو شریک ٹھہرائے، کلھا فی کل نواحی الحیاۃ،
वस्सुलूक, जिंदगी के तमाम तर गोशों में और चाल चलन में। फी कुल्ली नवाह अलहया, अलहया जिंदगी, नवाही का मतलब गोशे, कुल का माना तमाम, तो जिंदगी के तमाम तर गोशों में, वस्सुलूक और चाल चलन में, यानी प्रैक्टिकली तमाम का तमाम ये सब चीज़ें अल्लाह से हासिल करता है बग़ैर किसी को शरीक ठहराए। सूरतुल काफिरून के मज़ामीन में से ये एक मज़मून नकल किया गया है। इस्तजाब अल्लाह दावत खलीलिही इब्राहीम, अल्लाह ताला ने अपने खलील, खलील का माना तो लफ्ज़ी होता है दोस्त, अल्लाह ताला ने अपने खलील इब्राहीम की दुआ को कबूल फरमाया। इस्तजाबा का माना कबूल फरमाना। वह यतवज्जहु इलैहि अक़ब बिनाइल बैति व तत्हीरिही, आपने बैतुल्लाह बनाने और उसे साफ सुथरा करने के बाद, अक़बा का माना होता है बाद में, पीछे, बिना का माना बनाना, अलबैत का माना घर, यहाँ मुराद बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर, व तत्हीर, तत्हीर का माना पाक साफ करना, साफ सुथरा करना, यानी बैतुल्लाह को बनाने और साफ सुथरा करने के बाद अल्लाह ताला से दुआ की। हज़रत इब्राहीम ने कौन सी दुआ की? हज़रत इब्राहीम की कौन सी दुआ थी वो यहाँ पर कुरान मजीद ने भी नकल की है। रब्बि जअल हाज़ा बलदन आमिना वरज़ुक़ अहलहु मिनथ-थमरात, कि ए मेरे रब इस घर को अमन वाला बना दे और इसे आबाद रखने वालों को फलों से रिज़्क़ अता फरमा। फ़जअल हाज़ल बैत आमिना, चुनाचे अल्लाह ताला ने इस दुआ को कबूल फरमाते हुए क्या किया? फ़जअल, पस बना दिया, हाज़ल बैत, इस घर को, आमिना, अमन वाला। फ़जअल हाज़ल बैत आमिना, चुनाचे उसने इस घर को अमन वाला बना दिया। वजअलहु अतीक़न, अतीक़ कहते हैं आज़ाद, जाला का माना बनाना, हु यहाँ पर ज़मीर है, ज़मीर मुत्तसिल, वजअलहु अतीक़न, और इसको आज़ाद रखा, किन चीज़ों से आज़ाद रखा? इस शहर को यानी सरज़मीन मक्का को, मिन सल्ततिल मुतसल्लितीन व जबरूतिल जब्बारीन, मुतलकुल इनान हुक्मरानों के तसल्लुत से, व जबरूतिल जब्बारीन, और जाबिर बादशाहों के जबर से अल्लाह ताला ने इसको महफूज और मामून रखा। हज़रत इब्राहीम की दुआ को कबूल फरमाते हुए, वजअल मन यअवी इलैहि आमिनन वल मखाफति मिन हौलिही फी कुल्ली मकानिन, और अल्लाह ताला ने उस शख्स को भी अमन अता फरमाया जो इसके चारों तरफ फैली हुई बदअमनी के डर से इस तरफ अमन हासिल करने की गर्ज से आया। मिन हौलिही फी कुल्ली मकानिन, यानी कि हर तरफ से खौफ बदअमनी के डर से, मन यअवी, जो भी आया, कहाँ पर? इस शहर में, उसको भी आमीना, अमन हासिल हुआ। हत्ता हीन इनहरफ अन्नासु व अशरकू बिरब्बिहिम वअबुदू मअहुल अस्नाम, बावजूद इसके कि लोग राह हक से मुनहरिफ हो चुके थे। हीना इनहरफ अन्नास, लोग राह हक से मुनहरिफ हो चुके थे। व अशरकू बिरब्बिहिम, और अपने रब के साथ दूसरों को शरीक ठहराते थे। वअबुदू, और इबादत करते थे, मअहुल अस्नाम, अल्लाह के साथ किनको? बुतों को भी पूजते थे, उनकी पूजा करते थे। उसके बावजूद भी अल्लाह ताला ने इस घर को अमन वाला बनाए रखा। सवाल नंबर 6, मंदरजा झेल में से किसी एक का बामुहावरा उर्दू तर्जमा कीजिए। सवाल नंबर 6 है, हमारे सिलेबस में मुख्तलिफ अशआर अरबी ज़बान व अदब के शामिल हैं, जिनमें से 2 अज्जा दिए जाते हैं, जिसमें से हमें एक जुज़ का जवाब लिखना होता है। सवाल नंबर 6 की जुज़ अलिफ, मुहम्मदुन सय्यिदुल कौनैन वस्सक़लैन वल फ़रीक़ैन मिन अरबिन व अजमी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों जहानों, अल कौनैन, अल कौनैन का माना दोनों जहानों, वस्सक़लैन, और दोनों मखलूकों से मुराद जिन और इंसान, अल कौनैन से मुराद दुनिया और आखिरत, वल फ़रीक़ैन, फ़रीक़ैन का माना, और दोनों फ़रीक़ैन, दोनों गिरोह, कौन कौन से? अरब और आजम, दोनों के, सय्यद का माना सरदार, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
دونوں جہانوں اور دونوں مخلوقوں اور دونوں گروہوں یعنی عرب اور عجم دونوں کے سردار ہیں۔ نبینا ہمارا نبی عامر الناہی نبینا العامر الناہی اور ہمارے نبی نیکی کا حکم دینے والے ہیں، الناہی اور برائی سے روکنے والے ہیں۔ فلا احد ابر فی قولی اور آپ سے بڑھ کر کوئی بھی سچا نہیں ہے اس بات میں جب آپ کیا کہہ دیں لا نہیں، یا آپ فرما دیں نعم جی ہاں، یعنی جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تصدیق کر دی، یا جس چیز کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کی تکذیب کر دی، جس چیز کے بارے میں لا فرما دیا یا جس چیز کے بارے میں نعم فرما دیا، تو دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر اس میں کوئی بھی سچا نہیں ہے۔ هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لکل حول من الاحوال مقتحم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے وہ حبیب ہیں، هو الحبیب الذی ترجا شفاعته جن سے شفاعت کی امید کی جاتی ہے، لکل حول من الاحوال ہولناکیوں کے ہجوم میں، ہر طرح کی ہولناکیوں کے ہجوم میں۔ دعا الی اللہ فالمستمسکون به مستمسکون بحبل، اور آپ نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، چنانچہ آپ کے دامن کو تھامنے والے ایسی رسی کو تھامنے والے ہیں جو ٹوٹنے والی نہیں ہے، منفصم غیر منفصم ٹوٹنے والی نہیں ہے۔ حبل کا معنی رسی، مستمسکون تھامنا، کسی چیز سے لپٹ جانا، کسی چیز کو پکڑ لینا، تھام لینا۔ تو چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھامنے والا ایسی رسی کو تھام لیتا ہے کہ جو ٹوٹنے والی نہیں ہے۔ ارى العیش کنزا ناقصا کل لیلۃ، ارى میں سمجھتا ہوں، العیش عیش کہتے ہیں زندگی کو، ارى العیش میں زندگی کو سمجھتا ہوں، کنزن ایسا خزانہ، ناقصا جو کم ہوتا ہے، کل لیلۃ ہر رات، یعنی زندگی کا جو میرا دورانیہ ہے وہ روزانہ کم ہو جاتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں ارى العیش کنزا ناقصا کل لیلۃ، میں زندگی کو ہر رات گھٹنے والا، کم ہو جانے والا خزانہ سمجھتا ہوں۔ وما تنقص الایام والدہر ینفد، اور جس چیز کو دن اور زمانہ گھٹانا شروع کر دیں وہ بالآخر ختم ہو جائے گی، اور جس چیز کو دن اور زمانہ گھٹانا شروع کر دیں وہ بالآخر ختم ہو جاتی ہے۔ لعمرک ان الموت ما اخطأ الفتى، تیری عمر کی قسم موت نوجوان سے چوکنے والی نہیں ہے، یعنی موت جب آنی ہو تو پھر وہ جوان کو بھی آ سکتی ہے اور بوڑھے شخص کو بھی آ سکتی ہے۔ موت کے لیے کسی خاص عمر کا ہونا مقرر نہیں ہے، تو یہ نوجوان کو بھی چھوڑنے والی نہیں ہے۔ عمرو کا تیری عمر کی قسم، ان الموت بے شک موت، ما اخطأ الفتى نوجوان سے بھی خطا نہیں کھاتی، یعنی نوجوان سے بھی چوکنے والی نہیں ہے۔ لقد طول المرخی وثنیاہ بالیدی، اس کی مثال اس ڈھیلی رسی کی سی ہے جس کے دونوں سرے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ہیں، یعنی جس طرح لگام کی جو دو رسیاں ہوتی ہیں، باگ ہوتی ہے، کسی کے ہاتھ میں ڈھیلی رسی ہوتی ہے، جب چاہے اس کو کھینچ لیا جائے، تو اس کی مثال کچھ ایسی ہی ہے کہ جب اللہ کا اذن آتا ہے، حکم ہوتا ہے، تو پھر اس کی قضا کو کوئی نہیں روک سکتا۔ وَظُلْمُ ذَوِي الْقُرْبَى أَشَدُّ مَغَاظَةٌ، اور قریبی رشتہ داروں کے ظلم آدمی کے بدن پر، علی المرء، المر کہتے ہیں آدمی کو، شخص کو، علی کا معنی پر، آدمی کے اوپر یعنی آدمی کے بدن پر، ذوی القربہ رشتہ دار، قریبی رشتہ دار، وظلم ظلم، قریبی رشتہ داروں کے ظلم آدمی پر، اشد مضاضۃ من وقع الحسام المہندی، ہندوستانی لوہے سے بنی ہوئی تلوار کے زخم سے بھی زیادہ دردناک ہوتے ہیں، یعنی قریبی
رشتے سے انسان پر اگر ظلم کیا جائے تو اس رشتے کا جو ایک قلبی تعلق ہوتا ہے، اس کی جو تکلیف ہوتی ہے، جو کہ کسی غیر کے دیے ہوئے زخم سے نہیں ہوتی، ظلم سے نہیں ہوتی، وہ قریبی رشتہ دار کی طرف سے دیا جانے والا جو ظلم ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، وہ تلوار کے زخم سے بھی زیادہ دردناک ہوتی ہے۔ ستبدی لکل ایام ما کنت جاہلا ویأتیک بالاخبار من لم تزود۔ ان قریب دن تیرے سامنے وہ چیزیں ظاہر کر دیں گے۔ ستبدی کا معنی ظاہر کر دینا، لکا تیرے لیے، الایام دن، ان قریب دن تیرے لیے ظاہر کر دیں گے، ما کنت جاہلا جن سے تو جاہل ہے یعنی ناواقف ہے، وَيَأْتِيكَ بِالْأَخْبَارِ مَن لَّمْ تَزَوُّدْ، اور تیرے پاس وہ آدمی خبریں لائے گا جسے تو نے زاد سفر دے کر نہیں بھیجا ہوگا۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے نشان کو دبا دیجئے تاکہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔